अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? उर्दू की जमात में खुश आमदीद। आज हमारा जो उन्वान है वो है कहानी नवीसी। यकीनन आपको कहानियाँ पढ़ने में बहुत मज़ा आता होगा। आपने बहुत सारी कहानियाँ पढ़ी भी होंगी जिसमें आप बहुत ज़्यादा दिलचस्पी लेते होंगे, और अपने घर में भी आपने बहुत सी कहानियाँ खरीद कर लाइब्रेरी भी बनाई होगी, और अब आप खुद भी पढ़ते होंगे, अपने दोस्तों को भी पढ़ाते होंगे। क्योंकि कहानी एक ऐसा है ज़रिया है जो हमारी दिलचस्पी का ज़रिया है, जिसके ज़रिए हम मुख्तलिफ़ फ़ारिग़ औक़ात में इसको पढ़ते हैं और दिलचस्पी हासिल करते हैं। आइए सबसे पहले जानते हैं कि कहानी क्या होती है। माज़ी के किसी वाक़ये या किस्से को तरतीब के साथ बयान करना कहानी कहलाता है। जी हाँ, कहानी हमेशा माज़ी में होती है। कोई भी वाक़या जो या किस्सा होता है वो कहानी में तरतीब के लिहाज से ज़माने माज़ी को इस्तेमाल करते हुए बयान किया जाता है। आपने अक्सर पढ़ा होगा, जैसे शेर और चूहे की कहानी थी। एक शेर था, वो सो रहा था, फिर एक चूहा आया था। यानी ये सब जो ज़िक्र है माज़ी का ज़िक्र है कि माज़ी में ये सब कुछ हुआ था। तो इसमें हमेशा जो भी वाक़या या किस्सा बयान किया जाता है वो तरतीब तरतीब इंतहाई अहम है कहानी में, कि हम कहानी को उसी तरतीब के साथ बयान करें, ताकि जब हम पढ़ें तो उसको पढ़ने में हमें लुत्फ़ हासिल हो और हम इसमें दिलचस्पी लें। इसलिए कहानी में तरतीब बेहद ज़रूरी है, और माज़ी में वाक़यात का होना ज़रूरी है। और अगर हम माज़ी के ज़माने को इस्तेमाल करते हुए दुरुस्त तरतीब के साथ कहानी लिखेंगे तो उसमें एक लुत्फ़ आएगा और एक दिलचस्पी हमें पैदा होगी। आइए आगे जानते हैं कि कहानी लिखने के उसूल क्या हैं। कहानी हमेशा गुज़रे हुए ज़माने में बयान की जाती है। गुज़रा हुआ ज़माना कौन सा होता है? यानी माज़ी का ज़माना। इसलिए कहानी को फ़ेले माज़ी ही में लिखें। नंबर 2 है, कहानी लिखते वक्त वाक़यात की तरतीब का ख़ास ख़याल रखें। जी हाँ, जैसे पहले ज़िक्र किया जा चुका है कि हमें वाक़यात को तरतीब के साथ बयान करना है। तरतीब कैसे? यानी हमें पता होना चाहिए ये आगाज़ से, अब हमें दरमियान में क्या करना है, अब हमें इख्तिताम किस तरह करना है। यानी अल्फाज का ऐसा चुनाव करें कि हर वाक़ये को एक तरतीब के साथ बयान कर सकें। कहानी को बिलावजह तवील बनाने से गुरेज़ करें। अगर हम कहानी को बिलावजह तवील बनाएंगे तो जो पढ़ने वाला होगा वो बोर हो जाएगा, वो कहानी को ख़त्म किए बगैर ही किताब बंद कर देगा और आगे पढ़ने की कोशिश नहीं करेगा। इसलिए आप कोशिश करें कि उसको बिलावजह तवील ना करें। तवील करने से क्या होता है, कहानी में दिलचस्पी कम हो जाती है। कहानी आसान और सादा ज़बान में लिखें। जी हाँ, कोशिश करें कि आप कहानी आसान अल्फाज में लिखें। ऐसे अल्फाज इसका इस्तेमाल करें जिसको पढ़ने में लुत्फ़ आए, जिसको पढ़कर मज़ा आए। कहानी को मुनासिब उन्वान ज़रूर दें, क्योंकि आप देखते हैं कि अक्सर कहानियों में बहुत मुख्तलिफ़ उन्वानात होते हैं जिसके तहत कहानी लिखी जाती है। जैसे अगर हम शेर और चूहे की कहानी देखें तो वो इसे एक उन्वान दिया गया है। कभी कहानी, आप बहुत सी कहानियाँ पढ़ते होंगे रिसालों में, तो एक उन्वान ज़रूर देते हैं जिसके मुताबिक कहानी लिखी जाती है। तो इससे पता चलता है कि कहानी का असल मकसद क्या है। कहानी से जो इखलाकी सबक हासिल होता है उसे आखिर में ज़रूर लिखें। जी हाँ, हर कहानी जो लिखी जाती है उसके आखिर में हमें कोई ना कोई सबक ज़रूर मिलता है, जिसको पढ़कर हमें नतीजा हासिल होता है, वो आखिर में हमें लिखना ज़रूरी है। इससे क्या होता है, हमें कहानी में एक दिलचस्पी पैदा हो जाती है और एक ख़ास तरतीब के साथ हम कहानी लिखते हैं। जैसे आपने किसी लोमड़ी और कव्वे की कहानी सुनी होगी, जिसमें लोमड़ी जो है वो कव्वे से पनीर मांगता है। तो वो अगर आप उसको ख़ास तरतीब के साथ लिखेंगे तो और इन असूलों को मद्देनज़र रखेंगे तो यकीनन आपकी कहानी बहुत अच्छी होगी और सब पढ़ने में दिलचस्पी भी लेंगे। कहानी के हिस्से। कहानी के मुख्तलिफ़ हिस्से होते हैं। आगाज़। कहानी कई तरह से शुरू की जाती है। आपने देखा है कहानी के कई तरीके होते हैं। जब आप कहानी पढ़ते हैं तो उसे एक शुरू करने का अंदाज़ होता है। वही अंदाज़ हम अपनी कहानी में लाकर उसको अच्छा से अच्छा बना सकते हैं। जैसे कुछ कहानियाँ जो होती हैं इस तरह शुरू होती हैं, एक दफ़ा का ज़िक्र है किसी जंगल में,
یعنی وہ جگہ جہاں پہ جس کا منظر ہم بیان کرنا چاہ رہے ہیں وہ یہاں پہ ذکر کیا گیا اسی طرح کہانی میں اصل مقصد کو ہم رکھتے ہوئے کہانی سٹارٹ کرتے ہیں. جیسے پریشانی اور غم سے آنکھوں سے آنسو بہہ رہے تھے، وہ پریشان تھا کہ میں. اب آخر میں آگے جو ہے وہ کہانی کی ابتدا، یہ ابتدا ہے، آخر کہانی کی شروعات ہو جائے گی. اس طرح یہ کہانی آپ کی اچھی بھی لگے گی پڑھنے میں. اب درمیانی حصہ. درمیانی حصے میں ہمیشہ کوئی پریشانی یا کوئی مسئلہ بیان کیا جاتا ہے جس کے تحت کہانی لکھی جاتی ہے. آغاز میں ہم جو ہے وہ ابتدا کرتے ہیں، ایک طرح سے ہمارے پاس ہم ایک طرح سے تعارف کروا رہے ہوتے ہیں اپنے کرداروں کا، منظر کا، اور یہ ان سب کا ہم تعارف کروا رہے ہوتے ہیں. اور درمیانی حصے میں ان سب کو لے کر ہم ایک مسئلہ بیان کر رہے ہوتے ہیں. کوئی مسئلہ جو ہوتا ہے، جو کہانی میں اصل مسئلہ ہوتا ہے وہ بیان کرتے ہیں. اس میں اونچائی بھی آتی ہے، پھر ہم مسئلے کو کس طرح حل کیا جاتا ہے وہ سب بیان کیا جاتا ہے. یعنی ایک درمیانی جو حصہ آتا ہے بڑا اہم ہوتا ہے، جس میں نقطہ عروج بھی ہوتا ہے اور مسئلے کا حل بھی بیان کیا جاتا ہے. پھر ہر کہانی کے اختتام پر اس کا انجام ہوتا ہے، جس سے نتائج اخذ کیے جاتے ہیں. یعنی ہم ہر کہانی میں کوئی نہ کوئی سبق ہوتا ہے. سبق جو ہوتا ہے ہمیں بتاتا ہے کہ اس کہانی کا انجام کیا ہوا، اور جس کی مدد سے ہم بہت کچھ سیکھتے بھی ہیں. اور اس کہانی سے ہم کیا کہتے ہیں، دوسروں کو ہدایت بھی دے سکتے ہیں. یقیناً آپ کو کہانی کے حصوں کی مکمل معلومات حاصل ہوئی ہوں گی. آئیے جانتے ہیں کہ کہانی بنانا کیسے سیکھتے ہیں. آئیے کہانی بنائیں اور لکھیں. اب چلیں ہم کہانی لکھتے ہیں. صحیح ہے. اب کہانی میں سب سے پہلے کردار. اب آپ نے ایک خرگوش اور کچھوے کی کہانی تو پڑھی ہوگی. اس میں کردار کون کون سے تھے؟ کچھوا اور خرگوش. اس میں اور آپ کوئی اور بھی کہانی لے سکتے ہیں جس میں انسانی بھی کردار ہو سکتے ہیں. جیسے کوئی بچہ ہے، وہ دوڑ اپنے دوست کے ساتھ دوڑ کر رہا ہے. اور اسی طرح جانوری کردار بھی لے سکتے ہیں. کوئی خرگوش ہے، مطلب کوئی سی بھی جانور لے سکتے ہیں. اب آپ کو کرداروں کا سوچنا ہے کہ کردار ہم کون سے لیں. ٹھیک ہے، آپ نے کردار سوچ لیے. اب اس کے بعد آپ کہاں کا منظر آپ دکھانا چاہ رہے ہیں. کسی جنگل کا منظر دکھانا چاہ رہے ہیں، کسی اپنے اسکول کا منظر دکھانا چاہ رہے ہیں، یا اپنی جماعت کا منظر دکھانا چاہ رہے ہیں، اپنے گھر کا یا محلے کا. تو یہ منظر آپ کو سوچنا ہے. پھر اس کے بعد آپ کو پریشانی اور مسئلہ. اب آپ کو سوچنا ہے کہ اس ایک کردار کو کوئی پریشانی ہو اور دوسرا کردار اس کی مدد کرے. مثلا خرگوش کو چوٹ لگ جائے اور مرغی جنگل کے ڈاکٹر کو بلا کر لائے. اسی طرح انسانوں میں کردار، اگر ایک دوست ہے دوسرے دوست کو پریشان دیکھے تو وہ اس کی مدد کرے اور مختلف طریقے استعمال کرے. تو یہ ہوتا ہے کوئی مسئلہ بیان کرنا درمیانی حصے میں. اور کردار کچھ فرضی بھی ہوتے ہیں، جیسے چاند سورج ہیں، اور اسی طرح بہت سے کردار ہوتے ہیں. ہم درخت کو بولتا ہوا دکھا دیتے ہیں، جس سے اور بہت سے کردار ہم اسی طرح کے لیتے ہیں. منظر کئی جگہ کے ہو سکتے ہیں، جیسے اسکول، محلہ، جنگل، آسمان. تو یہ ان سب کو لے کر آپ ایک کہانی ترتیب دیں گے. تو آپ اس سے کیا ہوگا، آپ کو پتہ چل جائے گا کہ کہانی کے اہم اجزاء یا حصے کس طرح ہوتے ہیں اور اس کا استعمال کس طرح کیا جاتا ہے. اب یہاں پہ ہمارے پاس کچھ تصویریں ہیں. آئیے تصاویر کی مدد سے کہانی لکھتے ہیں. پہلی تصویر میں کیا ہو رہا ہے؟ ایک کوا ہے، اس کے اپنے پاؤں میں کچھ دبوچا ہوا ہے. اور پھر کیا کرتا ہے، وہ آ کے درخت پر بیٹھ جاتا ہے. پھر وہاں پہ ایک لومڑی اس کو دیکھ رہی ہوتی ہے اور اس کا دل للچا رہا ہوتا ہے کوے سے وہ چیز لے لے. پھر وہ کوے کے پاس جاتی ہے، کیا کرتی ہے، اس کی تعریف کرتی ہے. وہ ترکیب سوچتی ہے اور اس کی تعریف کرتی ہے کہ نا تم بہت اچھے ہو، اچھی آواز میں گانا گاتے ہو. یہ کیونکہ کوے نے جو ہے اپنی چونچ میں وہ ٹکڑا دبایا ہوا ہوتا ہے، تو وہ سوچتا ہے اس سے کس طرح حاصل کریں. اس نے ترکیب سوچی ہوتی ہے تو اس کی تعریف کرتا ہے، تم بہت اچھا گانا گاتے ہو اور تمہاری آواز بہت اچھی ہے، تم اپنی آواز میں گانا سنا. کوا جو ہوتا ہے اس کی تعریف میں آ جاتا ہے، جھوٹی تعریف میں آ جاتا ہے، اور جیسی گانا گاتا ہے اس کے منہ سے ٹکڑا گر جاتا ہے.
اور کیا کرتے ہیں، لومڑی فوراً اس کو دبوچ لیتی ہے. اب کیا ہوتا ہے، لومڑی لے کر اس کو بھاگ جاتی ہے اور کھا لیتی ہے. کوا اس کے پیچھے جاتا ہے. لومڑی بہت خوش ہوتی ہے کہ اس نے پنیر جو ہے، پنیر کا ٹکڑا اس سے حاصل کر لیا اور وہ کامیاب ہو گئی. اور کوا جو ہے افسوس کرتا رہ جاتا ہے. آپ یقیناً آپ کو ان تصاویر کی مدد سے کہانی ترتیب دینا آ گئی ہوگی، اور آپ اپنی کاپی میں لکھیے اور اپنے اساتذہ کو دکھائیے. شکریہ.